जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का अभी एक बड़ा ट्वीट आया है जिसमें कि उन्होंने तमाम इम्तिहानात को फ़िलहाल के तौर के ऊपर जो है वो डेफर कर दिया गया है। और मैं आपको बताऊंगा कि जिस तरीके से ये इम्तिहानात 6 तारीख से होने जा रहे थे, इन तमाम इम्तिहानातों को लेकर बच्चे लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे कि एपटेक जैसी ब्लैक लिस्टेड कंपनी को हायर किया हुआ है, इसे जो है वो इम्तिहानात नहीं देना चाहते हैं। और हम भी दिन अव्वल से लगातार इस चीज़ के ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठा रहे थे। हालांकि हमने फर्स्ट लाइव भी किया था और हमने डे फर्स्ट से ये डिमांड की थी कि ये इम्तिहानात जो हैं वो एक ऐसी कंपनी करे जो बिल्कुल जिसका ट्रैक रिकॉर्ड बेहतरीन हो और बेहतर हो। फिलहाल के तौर के ऊपर जो जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का ऑफिशियली ट्विटर हैंडल है, उससे ट्वीट हुआ है कि जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशंस होने जा रहे हैं 16/3 से लेकर 5/4 तक, वो तमाम के तमाम इम्तिहानात को फ़िलहाल जो है वो अगले वक्त तक के लिए जो है वो मुलतवी किया जाता है। उन्हें जो है वो फ़िलहाल के लिए रोक दिया गया है। और सरकार ये चाहती है कि ये जो इम्तिहानात होने जा रहे हैं, इन इम्तिहानातों को लेकर बच्चों की डिमांड थी कि इस कंपनी को जो है वो हटाया जाए और किसी बेहतरीन कंपनी को ये टेंडर दिया जाए, वो बच्चों के इम्तिहानात करें। तो इसी सब चीज़ को लेकर जो है वो जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का इस वक्त एक बड़ा अपडेट आ रहा है। और मैं मुबारक देना चाहूँगा उन तमाम नौजवानों को जिन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की, और वो पॉलिटिकल पार्टीज़, जिन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इस वक्त के बीच में जो है वो अपनी बात भी रखी, और कहीं ना कहीं उन तमाम पॉलिटिकल पार्टी के नेताओं ने भी आकर जो है वो सरकार के कान खोले कि ऐसे हालात के बीच में जो है वो सरकार को चाहिए कि इन बच्चों की बात सुनी जाए, बोर्ड को चाहिए कि इन बच्चों की बात सुनी जाए। और डेली तस्कीन ने तो लगातार इनको कवर किया है डे फर्स्ट से, आप सब लोगों को मालूम है। वो लाठी चार्ज हो या वो आज का दिन हो या इससे पहले का दिन हो, हमेशा हर बार डेली तस्कीन नौजवानों के साथ खड़ा रहा है। हालांकि डेली तस्कीन ने पहला लाइव भी दिया था, सबसे पहले शुरुआत की थी डेली तस्कीन ने, और इस मुहिम को लेकर चलते हुए हमारे इस न्यूज़ चैनल ने भी नौजवानों का बहुत ज़्यादा साथ दिया है। और अभी ये अपडेट निकल कर आ रही है जो मेरे पास है, जो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, कि एक बड़ी अच्छी खबर भी आते दिनों में हम सुन सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो इम्तिहानात थे कंप्यूटर बेस्ड, वो फ़िलहाल के तौर के ऊपर जो हैं वो मुलतवी किए गए हैं। उनका जो टाइम और डेट है वो बढ़ा दी गई है आते वक्त तक, जब तक कि कोई बेहतरीन फ़ैसला जो है वो नहीं सुनाया जाएगा। और लगातार कश्मीर पार्टी के नेताओं ने भी जम्मू में आकर जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया। वादी कश्मीर से जो है वो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आए, मैडम महबूबा मुफ्ती जी आए, गुलाम नबी आज़ाद साहब आए। हालांकि बीजेपी के नेताओं ने भी जो है वो इसमें काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया, लेकिन जब नौजवान उनके पास पहुंचे तो उसके बाद अच्छा रोल प्ले किया। लेकिन कश्मीर सेंट्रिक जो वहाँ के नेता हैं वो यहाँ पर ज़रूर आए और उन्होंने भी आके इनके प्रोटेस्ट में शमूलियत की, शामिल हुए। और कई सारे नौजवानों ने तो जो है वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तक भी अपनी दरख्वास्त रखी, मरकजी सरकार के आगे गुहार की, अपील की। और अब ऐसे वक्त के बीच में मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, नौजवानों की आवाज़ में ही हमारी आवाज़ है। तो हमने भी ये डिमांड की थी। आपको याद होगा कि जब ये ट्रेंडिंग में शुरू हुआ था तो मेरा पहला इंटरव्यू सलमान निज़ामी के साथ हुआ था, और मैंने फर्स्ट इंटरव्यू जो है वो इस एपटेक कंपनी को लेकर सलमान निज़ामी के साथ किया था। और शायद वो मेरा पहला इंटरव्यू, वो पहला लाइव था जिसमें कि हमने ये बात की थी कि जनाब ये जो एपटेक कंपनी है ये बिल्कुल ब्लैक लिस्टेड कंपनी है, और इसे जो टेंडर दिया जा रहा है शायद नौजवानों के मुस्तकबिल या फ्यूचर के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। उसके बाद बाकी मीडिया ने भी जो है वो इस पर बात करना शुरू की थी धीरे धीरे। तो मुझे वो दिन भी याद है। और उसके बाद लाठी चार्ज हो या फिर धीरे धीरे जो अलग अलग प्रोटेस्ट हुए हों इन तमाम बच्चों के, उन तमाम में हम शामिल रहे। हमने अपनी आवाज़ बुलंद की, सरकार तक बात करने की कोशिश की, और इंशाअल्लाह रहमान सरकार ने हमारी इस बात को सुना। ट्विटर पे हमने वीडियोस अपलोड किए, ट्विटर पे ट्रेंडिंग में जो है वो हैशटैग करके चलाया, और उस चीज़ में भी सरकार ने जो है वो एक बड़ा बेहतरीन रोल प्ले किया कि उन्होंने कम से कम ये अर्ज़, ये दरख्वास्त जो है ये सुनी। फ़िलहाल के तौर के ऊपर इन इम्तिहानात को जो है वो वक्ती तौर जो है वो डेफर किया गया है, इम्तिहानात को जो है वो मुलतवी किया गया है आगे आते हुए जो वक्त है उस तक। और क्या आगे क्या फर्दर क्या इन्फॉर्मेशन रहेगी वो एक अलग बात है। लेकिन फ़िलहाल बड़ी खबर तो ये है कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वक्त में जिन बच्चों ने इस पूरे प्रोटेस्ट में शामिल होकर आवाज़ बुलंद की अपने हक के लिए, शायद उन बच्चों के अधिकार को मद्देनज़र रखते हुए सरकार ने ये फ़ैसला लिया है। आज रविंदर राणा जी से भी मुलाकात हुई, उन्होंने भी अपनी बातचीत को सामने रखने की कोशिश की। कश्मीर के नेताओं ने भी जम्मू में आके बड़ा हंगामा किया, बातचीत की,
اور ان کی بات کو بھی جو ہے وہ سامنے رکھا. سیکشن آف سوسائٹی نے بھی ایک بڑا اچھا پازیٹیو رول پلے کیا ہے. دیکھیے جہاں پہ نوجوانوں کی بات آئے گی تو وہاں پہ تو آواز اٹھانی پڑے گی. اگر اب تک بلیک لسٹڈ کمپنی ہے تو پھر کیوں پیپر دینا ہے, یہ ایک بڑا سوال ہے. ہم بار بار اسی سوال کو جو ہے وہ انتظامیہ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے, اور آج نوجوانوں نے اس چیز کو لے کر جب کافی زیادہ اپنا غصہ اظہار کیا, اور جب پروف پہ پروف دینا مناسب جانا, جب پروف سارے سامنے لا کے رکھ دیے گئے, ایویڈنس سامنے رکھے گئے, تو شاید سرکار کو لگا اور بورڈ کو لگا کہ ایسے وقت میں نوجوانوں کی بات کو سننا, یہ سمجھنا مناسب ہے, کیونکہ بچوں کا ٹرسٹ پہلے ہی ٹوٹا ہے, کیونکہ پہلے بھی ایگزام اسکریپ ہوئے ہیں. جموں کشمیر پولیس سب انسپیکٹر امتحانات کی بات کریں, فائنینس اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی بات کریں, جل شکتی کی بات کریں, تو اگر یہ امتحانات تمام پہلے ہی جو ہے وہ اسکریپ کیے ہیں, ان لسٹوں کو اسکریپ کیا ہے, یا لے میں جو امتحانات ہوئے ہیں ان امتحانات کو جو ہے وہ کینسل کیا ہے, رد کیا گیا ہے, یا وہ کمپنی جس کمپنی نے کئی سارے امتحانات کروائے ہیں لیکن ان امتحانات کا رزلٹ آج تک نہیں آ پایا ہے, یا وہ امتحانات تمام اسکریپ ہوئے ہیں, یا ان امتحانات کے اندر کافی زیادہ جو ہے وہ دھاندلیاں دیکھنے کو ملی ہیں, ان امتحانات کے اندر کافی زیادہ بڑے گھوٹالے دیکھنے کو ملے ہیں, بڑی بڑی ایجنسیز نے کارروائی کی ہے, کئی سارے لوگوں کو گرفتار کیا ہے, کئی ساری چارج شیٹ دائر کی ہیں. تو ایسے حالات میں کہاں ایک عام بچہ جو ہے وہ پیپر دے سکتا ہے؟ ایک عام بچہ کیسے وشواس کر سکتا ہے, کیسے ٹرسٹ کر سکتا ہے؟ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہ کسی پہ بھروسہ کر لے؟ اور ایسے حالات میں شاید سرکار کو بھی یہ چاہیے کہ ان بچوں کے امتحانات کو جو ہے وہ بہترین طریقے سے لینے کے لیے ایک اچھی کمپنی کو لایا جائے. دیکھیے بچے امتحان دینے کے لیے تیار ہیں, ایسا تھوڑی کہ بچے کہہ رہے ہیں ہم امتحان نہیں دیں گے. وہ کہتے ہیں جناب آپ کل لو ہمارا پیپر, ہم ریڈی ہیں, آپ پرسوں لو ہمارا پیپر, ہم تیار ہیں, ایسی کوئی بات نہیں, ہم امتحان دیں گے, اور جو فیئر بیسس کے اوپر ہوگا اس کے لیے ہم تیار ہیں. جو بچہ قابل ہے اسے آپ سلیکٹ کریں, جو بچہ نالائق ہے وہ ریجیکٹ ہوگا آٹومیٹکلی, جس بچے میں قابلیت ہے وہ سلیکٹ ہوگا اور ہم اس کا ویلکم کرتے ہیں, اور جو بچہ نالائق ہے وہ ریجیکٹ ہوگا اپنے وجہ سے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن آپ ایک ایسی کمپنی کو اگر ٹینور کے اندر اگر آپ ایک ایسی کمپنی کو ٹینڈر دے رہے ہیں جس پہ پہلے ہی کئی سارے الزامات عائد کیے ہوئے, شک شبہ ہے, یا وہ کمپنی جس کو لے کر کئی زیادہ نوجوان جو ہیں وہ اس وقت اپنی بات رکھنا چاہتے ہیں, وہ ایگری نہیں ہے, انہیں لگتا ہے کہ یہ غلط فیصلہ لیا جا رہا ہے, تو پھر سرکار کو ان نوجوانوں کی بات سننا چاہیے. چلیے دیر آئے درست ہے, کہیں نہ کہیں یہ ایک بڑا فیصلہ لیا گیا ہے, اور اس میں سب لوگوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا ہے. میں یہ کہوں گا کہ چاہے وہ نیشنل کانفرنس ہو, اس کے ساتھ ساتھ مختلف اور جماعتیں ہوں, غلام نبی آزاد صاحب کی پارٹی ہو, بی جے پی کی جماعت ہو, ان تمام لوگوں نے مل کر جو ہے وہ انتظامیہ تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کی ہو. جموں کشمیر کے تمام نیوز چینلز نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے, میرے تمام کولیگس نے, میرے تمام نیوز چینلز والے جو بھائی ہیں ان سب نے بھی بڑا اچھا رول پلے کیا ہے. میڈیا نے ہر انسان کی بات پہنچانے کی کوشش کی ہے. ہم نے تو دن اول سے ہی بات کی ہے, اور ہم نے تو ڈے فرسٹ پہلا لائیو کیا ہے, اور ہمارے لائیو کے بعد پھر یہ دھیرے دھیرے لائیو جو ہیں وہ شروع ہونا سٹارٹ ہوئے تھے. لیکن پہلا لائیو مجھے یاد ہے کہ جب بار بار نوجوان مجھے بھی جے کے ایس ایس بی کے ٹویٹ کو ریٹویٹ کرتے ہوئے ٹیگ کر رہے تھے, یا پھر کئی سارے نوجوان تانا دے رہے تھے, کئی سارے نوجوان گلے شکوے کر رہے تھے, فون کالز کر رہے تھے, تو ہم نے اسی وقت میں جو ہے وہ آواز بلند کر لی تھی, اور لگاتار پچھلے 1-1.5 ہفتے سے ہم اس پہ بات کر رہے تھے. تو آج فائنلی اس کا ایک بڑا اچھا سا جو ہے وہ ایک رزلٹ آیا ہے. تو اب امید ہے کہ اگر امتحانات کو ملتوی کیا گیا ہے ایک وقفے کے لیے, ایک وقت کے لیے, تو شاید ایک اچھی بہترین کمپنی کے ساتھ جو ہے وہ واپسی ہوگی, وہ کم بیک ہوگا. اور مجھے لگتا ہے کہ ایک بہترین کمپنی جو ہے وہ ان تمام نوجوانوں کی, ان تمام نوجوانوں کے ساتھ ساتھ جو یہ ہمارے ایسپیرنٹس ہیں ان کی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے امتحان لے گی, تو بڑی اچھی بات ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ جموں کشمیر گورنمنٹ کا بھی ایک بڑا اچھا پازیٹیو رول ہے اس میں, کہ انہوں نے ایٹ لیسٹ بات تو سنی. ہندوستان کی سرکار کا بھی بڑا اچھا رول ہے کہ انہوں نے ایٹ لیسٹ یہ بات تو سنی. اور دیکھیے ابھی آپ یہ ٹویٹر کے جو آفیشلی ویب سائٹ ہے وہاں سے تو ٹویٹ آ چکا ہے, تو ہم یہ مان سکتے ہیں کہ اگر وہاں سے ٹویٹ آیا ہے تو یہ ایک بڑا اہمیت رکھنے والا ٹویٹ ہے. یہ کسی نیتا کا ٹویٹ نہیں ہے, یہ کسی اپوزیشن کی جماعت کا ٹویٹ نہیں ہے, بلکہ یہ ایک آفیشلی سرکاری ادارے کا, ایک سرکاری بورڈ کا ٹویٹ ہے. تو یہ سرکاری بورڈ کا اگر ٹویٹ آفیشلی ہے تو یہ بڑی اچھی بات ہے. تو میں جموں کشمیر کے تمام ایسپیرنٹس کو ایسے وقت میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کی اس جدوجہد, آپ کے اس نتیجے کا یہ کارن ہے کہ جموں کشمیر سروس سلیکشن بورڈ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ فی الحال کے طور کے اوپر یہ جو آفیشلی ویب سائٹ سے ٹویٹ کیا ہے کہ ہم امتحانات کو جو ہیں وہ فی الحال کے طور پہ آتے سمے تک کے لیے جو ہے وہ ملتوی کرتے ہیں, اور ٹل فدر جو بھی ہوگا اس سے لے کر جو ہے وہ دیکھا جائے گا. تو فی الحال جموں کشمیر سروس سلیکشن بورڈ نے بھی جو ہے وہ اپنا رول پلے کیا ہے, اور نوجوانوں نے بھی رول پلے کیا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, تمام نوجوانوں تک خبر پہنچنی چاہیے. دیکھتے رہیں ڈیلی تسکین. السلام علیکم.